बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। अब बात करेंगे शहरी लाहौर में स्मोक की सूरत हाल पर। तो शहर में स्मोक के डेरे हैं। शहरी स्मोक की वजह से आंखों और गले के इमराज में मुब्तला होने लगे हैं और शहर में AQI की शरह 279 तक जा पहुंची है। मजीद क्या सूरत हाल है, तफसीलात जानते हैं और मौसम के हवाले से भी अपडेट्स जानेंगे हमारी नुमाइंदा अफशां से। जी अफशां। लाहौर शहर में सर्दियों की आमद से पहले स्मोक का सीज़न जारी है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। शहरी मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से उनके लिए कोई खुशी की खबर भी नहीं दी जा रही। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों में बारिश की कोई पेशन गोई नहीं है और आइंदा आने वाले दिनों में भी उन्हें स्मोक की शिद्दत को ही बर्दाश्त करना पड़ेगा। उनका कहना है कि शहरी जो हैं एहतियाती तदबीर को अपनाएं, मास्क का और ग्लासेस का इस्तेमाल करें, जिसकी वजह से उन्हें जो है सांस की और आंखों की बीमारी जो है उससे वो बच सकते हैं और अपने आप को बचा सकते हैं, अपने घर वालों को बचा सकते हैं। उनका यही कहना है कि गैर ज़रूरी जो है घरों से बाहर ना निकले। जैसे आज वीकेंड नाइट है, आज भी लोग ज़रा घरों से बाहर निकलने से थोड़ा अवॉइड करें, ये वीकेंड जो है अपने घरों में गुजारें, क्योंकि स्मोक की जो बढ़ती हुई शरह है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है लाहौरियों के लिए। इस वक्त जो AQI इंडेक्स है लाहौर का वो 279 है, जो कि बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लाहौर जो है पाकिस्तान के दूसरे शहरों में सबसे अव्वल नंबर पे है स्मोक के लिहाज से। और शहरियों को एहतियाती तदबीर अपनाने का कहा जा रहा है कि स्मोक से बचने के लिए जो है जितनी ज़्यादा एहतियात कर सकते हैं उतनी करें। और इसकी स्मोक की लाहौर में सबसे बड़ी वजह जो है वो पोल्यूशन है और फैक्ट्रियों का जो धुआं है, बगैर चिमटियों के इस्तेमाल के वो जो धुआं छोड़ते हैं बगैर फिल्टर किए। आपका बहुत शुक्रिया अफशां। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का चिल्ड्रन अस्पताल गंगाराम अस्पताल का दौरा। सूबाई वज़रा डॉक्टर जावेद अकरम, आमिर मीर, सेक्रेटरी सेहत भी इस मौके पर मौजूद थे। सेक्रेटरी तामीरात और मवासलात, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज ने भी शिरकत की। MD चिल्ड्रन अस्पताल प्रिंसिपल फातिमा जिना मेडिकल कॉलेज ने भी शिरकत की है। इस मौके पर डीन चिल्ड्रन हॉस्पिटल, MS गंगाराम अस्पताल, मुतल्लिका हुकाम भी मौजूद थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने दोनों अस्पतालों की अपग्रेडेशन के काम का जायजा भी लिया है। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस दौरे का अजमत आवान से। जी अजमत। नकवी का जो चिल्ड्रन अस्पताल और गंगाराम अस्पताल का तफसीली दौरा किया और दोनों अस्पताल की जो अपग्रेडेशन के जो काम है उसका जायजा लिया और तमीराती काम के दौरान वहाँ पर मौजूद बेड, आलात, फर्नीचर और दीगर अशिया बाहर पड़ी देखकर जो है वो वज़ीर आला ने भरमी का इजहार किया और उन्होंने इस मौके पर अस्पताल इंतजामिया की जो है वो सरजिश भी की। उनकी जानिब से कहा गया कि कई रोज से जो है ये तमीराती काम जो है होने के बावजूद जो तारीखी अशिया उनको महफूज क्यों ना रखा गया। उनकी जानिब से कहा गया ये तमाम जो सामान है ये मरीजों की इमानत है, अगर ये सामान खराब हो जाए या गुम हो जाए तो उसकी जिम्मेदारी हम सब पर है। तो उन्होंने ना सिर्फ सरजिश की बल्कि उनको तंबीह जारी की अस्पताल इंतजामिया को कि पूरी तौर पर ये जितना भी सामान है इसको आज रात तक ही जो है वो हिफाजती कमरे में मुंतकिल किया जाए और मुनासिब जगह पर रख कर जो है इसकी सिक्योरिटी जो है उसको भी यकीनी जो है वो बनाया जाए। उसके बाद चिल्ड्रन अस्पताल की जो जिला पंजाब ने चिल्ड्रन अस्पताल के एमरजेंसी ब्लॉक और OPD की अपग्रेडेशन के जो तमीराती काम है उसका जायजा लिया और हर फ्लोर पर जो है जिला पंजाब खुद गए और जारी कामों का जो है तफसीली जो जायजा लिया और मॉडल रूम का जो है वो मुआयना किया। और इस मौके पर जो जिला पंजाब उन्होंने डेंटल ब्लॉक के डिजाइन पर जो है वो नजरसानी की जो है वो हदायत जारी की गई हैं और जिला ने एमरजेंसी ब्लॉक में बेड्स की जो तादाद है उसमें इजाफे की भी पूरी तौर पर जो है वो हदायत जारी की गई और साथ साथ ये तंबीह जारी की गई है कि जो अपग्रेडेशन के जो काम है उनके अंदर से कहा गया कि इसको जल्द से जल्द जो है वो मुकम्मल किया जाए और अपग्रेडेशन के काम पर होने वाली जो पेशरफ्त के बारे में जो है उनको ब्रीफली जो तफसीली जो है वो भी किया गया। और इस मौके पर जिला पंजाब ने चिल्ड्रन अस्पताल के बाद गंगाराम अस्पताल पहुंचे और इंडोर ब्लॉक में जो अपग्रेडेशन के जो काम है उसका मुआयना किया और इस दौरान उन्होंने जो मजदूर थे उनसे मुजाफा भी किया और उन्हें मजीद जो है वो मेहनत से काम करने की तलकीन की और उनको हदायत जारी की कि 3 शिफ्ट में जो है वो काम करके जो है मनसूबे को फिल फॉर जो है वो जल्द मुकम्मल किया जाए। इस दौरान उन्होंने ये दरख्वास्त की कि म्यारी जो गैस और इलेक्ट्रिक वायरिंग है उसको यकीनी जो है वो बनाया जाए। वज़ीर मोहसिन नकवी ने सेक्रेटरी तमीरात और मौसलात को ऑपरेशन के काम में जल्द जो है वो मुकम्मल करने के लिए हदायत जारी की है। इस मौके पर जो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के जो मिनिस्टर थे डॉक्टर जावेद अकरम वो भी मौजूद थे। अजमत बहुत शुक्रिया तफसीलन आगाह करने के लिए। आगे बढ़ें, आपको बताएं लोड शेडिंग के सताए मकीनों का चंदराए रोड पर एहतजाज। अहले इलाका की लेस्को हुकाम के खिलाफ शदीद नारेबाजी। मुसलसल 5 घंटे सुबह और 5 घंटे शाम में बिजली बंद रहती है। मुजाहिरीन ये शिकवा कर रहे हैं। मजीद उनके क्या शिकवे शिकायत है, तफसीलात जानते हैं सूरत हाल पर हमारे नुमाइंदे इब्राहिम से। जी इब्राहिम।
میں موجود ہوں فیروز پور سے ملحقہ علاقے چدریائے روڈ پر، جہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو ہے مسلسل جاری ہے۔ صبح 5 گھنٹے جو ہے مسلسل لوڈ شیڈنگ رہتی ہے اور رات کو بھی یہی سلسلہ جاری رہتا ہے، اور رات کو بھی 5 گھنٹے جو ہے مسلسل لوڈ شیڈنگ رہتی ہے۔ یعنی دن میں 10 گھنٹے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ جو ہے مسلسل جاری جو ہے رہنے کا سلسلہ یہاں پہ جاری ہے۔ یہاں پر جو ہے لوگ احتجاج پذیر ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ان کے کیا شکوہ شکایت ہیں لیسکو حکام سے، وابڈہ حکام سے۔ جی سر، مجھے بتائیے گا کہ یہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ کب سے جاری ہے اور آپ کو کس قدر پریشانی کا سامنا ہے؟ 15 دن سے لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے ہمارا، اور ہم بہت زیادہ پریشان ہیں۔ ہم پتہ نہیں کون سے ملک میں رہ رہے ہیں، کون سے سیارے پہ رہ رہے ہیں ہم، نہ بجلی ہے، بالکل 10 گھنٹے لائٹ ہماری جا رہی ہے۔ ہمارے بچے صبح ناشتہ۔ ابراہیم، بہت شکریہ آپ کا۔ جبکہ دوسری جانب آپ کو پھر سے آگاہ کریں، غیر قانونی منی پیٹرول پمپس نے ضلع انتظامیہ کی نااہلی کا ایک اور پول کھول دیا ہے۔ کئی مرتبہ رپورٹ ہونے کے بعد بھی منی پیٹرول پمپس کا سلسلہ نہیں تھم سکا۔ بابو صابو نوناریاں چوک پر بھی غیر قانونی منی پیٹرول پمپ قائم ہو چکا ہے۔ ہمارے نمائندے عمیر سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اس سارے معاملے پر۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں شیرا کوٹ کے نوناریاں چوک پر، جہاں پر غیر قانونی پیٹرول پمپس کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر بھر کی طرح یہاں پر بھی منی پیٹرول پمپس ہیں جو ان کا دھندا عروج پر ہے۔ یہاں پر آبادی کے سنگم میں جو ہے وہ غیر قانونی پیٹرول پمپس کا دھندا جاری ہے۔ یہاں پر گراں فروشی بھی عروج پر ہے۔ یہاں پر دوسری جانب جو ہے وہ گراں فروشی بھی عروج پر ہے، جبکہ پیٹرول کی قیمت 283 روپے کی بجائے 287 سے 288 روپے کے درمیان جو ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر بادی ہے اور لوگوں کو اس پیٹرول پمپ سے شدید خطرات جو ہیں ان کے سر پر منڈلا رہے ہیں۔ یہاں پر پیٹرولیم کی مصنوعات کی جو کوالٹی ہے اور جو کوانٹٹی ہے ان پر بھی شہریوں کا جو ہے وہ خدشہ ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ جلد از جلد ان کے خلاف ایکشن لے اور یہ جو غیر قانونی پیٹرول پمپس فعال ہیں تمام شہر میں، ان کا سدباب کیا جائے اور ان کا صفایا کیا جائے، تاکہ جو شہریوں کی زندگیوں پر جو خطرات منڈلا رہے ہیں وہ ان سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ جی عمیر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ محکمہ اوقاف اور مذہبی امور پنجاب کے زیر اہتمام ثقافتی میلہ لاہور ہے کی تقریبات جاری ہیں۔ دربار حضرت میاں امیر رحمۃ اللہ علیہ میں تقریبات کی مناسبت سے محفل سما منعقد کی گئی۔ محفل سما میں سیکرٹری اوقاف اور مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور آصف علی فاروق، زونل ایڈمنسٹریٹر شاہد حمید ورک، ایڈمنسٹریٹر بادشاہی مسجد محمد علی، ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمن آصف اعجاز، مینیجر دربار گوہر مصطفیٰ، مینیجر داتا دربار شیخ جمیل سمیت زائرین اور عقیدت مندوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ محفل سما میں ملک بھر کے نامور قوال حضرات نے فن کا مظاہرہ کیا۔ سیکرٹری اوقاف پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے اس حوالے سے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایات پر تقریبات کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کا مقصد ثقافتی کلچر کو اجاگر کرنا ہے۔ شہر کا موسم تبدیل ہوتے ہی چھٹی کے روز شہریوں کی بڑی تعداد گرم ملبوسات کی خریداری کے لیے لنڈا بازار پہنچ گئی۔ کوئی گرم کپڑوں کی خریداری میں مشغول رہا تو کوئی مناسب قیمت پر اچھے جوتوں کی تلاش میں سرے گرداں رہا۔ موسم تبدیل ہوتے ہی گرم کپڑوں کی خریداری کے لیے حاجی کیمپ کے لنڈے بازار میں خواتین کا رش لگ گیا۔ کوئی گرم کپڑوں کی تلاش میں رہا تو کوئی جیکٹ ڈھونڈتا رہا۔ چھٹی کے باعث لنڈے بازار میں شہریوں کی بڑی تعداد خریداری کے لیے امڈ آئی۔ ایک طرف جہاں شہری خریداری میں مصروف ہیں تو وہیں مہنگائی کا شکوہ بھی کرتے نظر آئے۔ تو یہ کیا ہے، ادھر 1800 2200 2000 اتنے کا کیا کریں گے؟ غریب آدمی گھر سے آتا ہے شوز لینے کے لیے، اچھا مل جائے گا 200-400 کا مل جائے گا۔ ادھر مہنگائی بہت ہو گئے، بہت مہنگائی ہے یہاں پر۔ ابھی یوز سامان بھی آج کل بہت زیادہ مہنگے ہو گئے۔ ابھی جو نئے سامان ہیں ان کی تو پھر آپ بات ہی نہ کریں۔ ابھی جو یوز سامان لینے آئے ہم نے کہا چل سیکنڈ ہینڈ لے لیتے ہیں، وہ بھی ہمارے ابھی پہنچ سے بہت دور ہے۔ ہم خریدنے نہیں آئے ہیں، لیکن ہماری رینج اتنی نہیں ہوئی۔ حکومت کو چاہیے کہ کم سے کم غریب عوام کا خیال کرنا۔ لنڈے بازار میں جہاں شہری مہنگائی کا شکوہ کر رہے تھے تو دکانداروں کا کہنا تھا کہ لنڈے بازار میں رش تو بہت زیادہ ہے لیکن خریداری نہ ہونے کے برابر ہے۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے اشیاء پر ٹیکس کی شرح بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے اشیاء مہنگی ہیں۔ پچھلے سال جو ہے نا خریداری بہت ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس سال مہنگائی ہے، مہنگائی کی وجہ سے لوگ کم خریداری پہ آتے ہیں۔ موسم تبدیل ہوتے ہی لنڈے بازار کی رونقیں تو بحال ہو چکی ہیں، البتہ خریداری پچھلے سال کی نسبت بہت کم ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز اینڈ میڈیا ریسرچ کے زیر اہتمام بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو فورم کے اثرات پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں چینی کونسل جنرل یاو شرین اور صوبائی وزیر صنعت اور تجارت ایس ایم تنویر نے خصوصی شرکت کی۔
سیمینار کا انعقاد چیئرمین انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشن اینڈ میڈیا ریسرچ محمد مہدی کی جانب سے 4 پوائنٹس شیرٹن ہوٹل میں کیا گیا۔ سیمینار میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے ماہرین نے شرکت کی اور خیالات کا اظہار کیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کا کہنا تھا پاکستان اور چائنا کے درمیان 20 مختلف شعبوں میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے MOU پر دستخط کیے گئے ہیں۔ 18 October, our Prime Minister, Pakistan, visited China and signed 20 MOUs and agreements in different sectors. This forum will provide better opportunities for Pakistan and other countries. It will not only enhance world connectivity but also make the governance system more transparent. سیمینار میں گروپ ایڈیٹر سٹی 42 نوید چودھری، نذیر حسین، کرنل قادری، ڈاکٹر شبیر، ڈاکٹر امجد مگسی، ڈاکٹر احتشام، ڈاکٹر ایوبی، ڈاکٹر وحید سمیت دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر چینی قونصل جنرل زاؤ شیرین کا کہنا تھا، چینی قونصل جنرل ہونے کے ناطے میں پنجاب میں ہر مدد کے لیے موجود ہوں۔ We are diplomats. We are residing in the receiving country. It's beautiful Pakistan. So I should observe the protocol in due course. So Mr. SM Tanvir, Honorable Provincial Minister, not only for agriculture, but for industry, for commerce, and for special skills. صوبائی وزیر SM تنویر اور چینی قونصل جنرل زاؤ شیرین نے پاک چین دوستی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، جبکہ چین کے ساتھ تجارتی تعلقات کو بہتر بنانے کے حوالے سے منعقدہ سیمینار کو تمام شرکاء نے خوب سراہا۔ کیمرامین زاہد ملک کے ساتھ دلاور نیازی، City 42۔ CEO ماڈل بازار شاہد قادر کی زیر نگرانی پنجاب ماڈل بازار مینجمنٹ کمپنی کے سٹاف کے لیے اسپیشل ٹریننگ پروگرام سیشن 1 کا آغاز کر دیا گیا۔ ٹریننگ میں CFO ماڈل بازار نوید رفاقت، GM پروجیکٹ صدام حسین اور مینیجر HR ماریا اقبال بھی موجود تھے۔ ٹریننگ میں صفائی، حسن اخلاق اور جذبہ حب الوطنی کا درس دیا گیا۔ CEO ماڈل بازار شاہد قادر نے ٹریننگ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں گاہکوں کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ پیش آنا ہے، گاہک ہمارے لیے کسی رحمت سے کم نہیں ہے۔ شاہد قادر نے مزید کہا کہ ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم اور فرامین پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ شاہد قادر نے ماڈل بازار رائیون میں مخیر حضرات کے تعاون سے لگنے والا واٹر فلٹریشن پلانٹ اور سستے تندور کا بھی ذکر کرتے ہوئے کہا کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کے میاں اشتیاق الرحمان کے خصوصی تعاون سے نصب کیا گیا، جہاں پر ہزاروں لوگ روز فیض یاب ہو رہے ہیں۔ اسی طرح اسکائی لائن ویلفیئر ٹرسٹ کے CEO محمد زبیر کے خصوصی تعاون سے سستا تندور بھی لگایا گیا ہے، جہاں مہنگائی کے اس دور میں صرف 5 روپے میں روٹی دی جا رہی ہے۔ پاک ویلنس فارمیسی اینڈ میڈیکل سینٹر کے زیر اہتمام دماغی صحت سے متعلق آگاہی مہم اور بریسٹ کینسر سے آگاہی کے لیے واک کی گئی۔ CEO ڈاکٹر طاہر سعید اور سمرا طاہر نے واک کی قیادت کی۔ پاک ویلنس فارمیسی اینڈ میڈیکل سینٹر کے ذریعے تمام دماغی صحت سے متعلق آگاہی مہم اور بریسٹ کینسر سے آگاہی کے لیے واک میں منیجر آپریشنل کیپٹن ریٹائرڈ مبارک علی نے شرکت کی۔ آگاہی واک میں ہسپتال کے سینئر ڈاکٹرز اور نرسنگ سٹاف سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر سمرا طاہر کا کہنا تھا کہ دور حاضر میں چھاتی کا کینسر بہت حد تک بڑھتا جا رہا ہے اور لوگوں کو ابھی کینسر سے اتنی آگاہی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر طاہر سعید کا کہنا تھا کہ دماغی بیماری، جسے دماغی صحت کی خرابی بھی کہا جاتا ہے، دماغی صحت کے حالات کی ایک وسیع رینج سے مراد ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، سابق پروسیکیوٹر جنرل پنجاب رانا بختیار کی جانب سے لیگ رہنما خواجہ سلمان رانا مشہود کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں صبا صادق، سینئر صحافی سہیل وڈائٹ سمیت دیگر احباب نے بھی شرکت کی۔ سابق سینئر پروسیکیوٹر جنرل پنجاب رانا بختیار کی جانب سے دوست احباب کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا اور عشائیے میں پاکستان مسلم لیگ کے رہنما اور دیگر معززین نے شرکت کی۔ اب آپ کو آگاہ کریں سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات کے حوالے سے۔ انتخابات میں صرف ایک دن باقی رہ گیا۔ 31 اکتوبر کو الیکشن ہوں گے۔ امیدواروں کی انتخابی مہم جاری۔ اتوار کے روز بھی وکلاء سے ٹیلی فونک اور ڈور ٹو ڈور رابطے جاری ہیں۔ سپریم کورٹ بار کی صدارت کا الیکشن وکلاء اور سیاسی جماعتوں کے لیے انتہائی اہمیت اختیار کر گیا۔
सुप्रीम कोर्ट बार की सदारत की पग किसके सर सजेगी, वकला का वोट 31 अक्टूबर को फैसला करेगा। सदारती उम्मीदवार शहजाद शौकत को आसमा जहांगीर ग्रुप की, जबकि मियां अब्दुल कुदूस को हामिद खान ग्रुप की हमायत हासिल है। शादमान में क्रिसेंट मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल में ख्वारिज़मी साइंस सोसाइटी के ज़रिए एहतमाम 2 रोज़ा साइंसी मेले का दूसरा दिन। शादमान के क्रिसेंट मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल में ख्वारिज़मी साइंस सोसाइटी के ज़रिए एहतमाम 2 रोज़ा साइंसी मेले का इनेकाद किया गया, जिसका आज दूसरा और आखिरी दिन था। मेले में शहर भर से मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने कसीर तादाद में शिरकत की। तलबा समेत शहर भर से 700 और वालदैन की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। वालदैन ने ख्वारिज़मी साइंस सोसाइटी की काविश को भरपूर सराहा। इस तरह के इवेंट्स ही होने चाहिए, दे वेरी इम्प्रेसिव, और जो जिस तरह की एजुकेशन यहाँ पर दी जा रही है बच्चों को, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज आने वाली जनरेशन में ये एक ऐसी चीज़ है जो कि एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करेगी। तलबा ने हैरत अंगेज इजादात की नुमाइश से अपनी जहानत का लोहा मनवाया। बेसिकली इट इज अ हिडन राइटिंग दैट वी यूज टू प्रोटेक्ट आवर सेंसिटिव डाटा। कोई आपके पर्सनल मैसेजेस हैं, आपकी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस है, आपकी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, आपके मेडिकल रिकॉर्ड्स हैं, तो उसको ये सिक्योर करने के लिए हम ये टेक्निक यूज करते हैं। बायोलॉजी, IT, केमिस्ट्री, फिजिक्स, तमाम मज़ामीन के प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स की नुमाइश की गई। जिस तरह से आप चीज़ों को सिखाने का अमल, जिस तरह की हमने साइंस डेमोन्स्ट्रेशन यहाँ पे क्रिएट करते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।